السلام علیکم فرینڈس، یونیک ورلڈ کی اس ویڈیو میں آج ہم آپ کے لیے لائے ایک منڈا پتیرا میل جو کہ ماشاء اللہ بہت ہی زبردست کوالٹی کا میل ہے اور فار سیل کے لیے اویلیبل ہے۔ شاہد بھائی بینٹم والے ممبئی بھیونڈی سے بلانگ کرتے ہیں، ان کے پاس جو ہے یہ بکرا فار سیل کے لیے اویلیبل ہے بھیونڈی میں ہی، اور ماشاء اللہ کوالٹی آپ دیکھ سکتے ہیں آپ کی نظروں کے سامنے۔ یہ جو بکرا ہے عید کے لیے ریڈی کیا گیا ہے، ماشاء اللہ 8 دانت کی ایج پر ہے، 75 kg ویٹ ہے اور یہ 36 inch کی ہائٹ پر ہے۔ تو جس کسی کو ہمارے بھائی کو خریدنے میں انٹرسٹ ہے وہ انہیں کانٹیکٹ کر سکتے ہیں۔ ماشاء اللہ فل گلابی میں ہے بچہ یہ، تو جو بھی خریدنا چاہتے ہیں ہمارے بھائی وہ انہیں کانٹیکٹ کر سکتے ہیں۔ ان کے پاس جو ہے پتیرا کی فیمیلس وغیرہ بھی اویلیبل ہے، اور یہ بکرا بھی ممبئی بھیونڈی میں ہے، تو یہاں سے جو ہے آل اوور انڈیا ٹرانسپورٹیشن یہ پرووائڈ کر دیں گے۔ تو جس کسی کو خریدنا ہے وہ شاہد بھائی بینٹم والے سے کانٹیکٹ کر کے ساری ڈیٹیلس حاصل کر سکتے ہیں۔ نمبر آپ کو اسکرین پہ ان کا مل جائے گا، تو آپ انہیں واٹس ایپ یا کال کے ذریعے سے کانٹیکٹ کر سکتے ہیں۔ فرینڈس، اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک شیئر اور سبسکرائب ضرور کریں، اور ہمارے چینل پہ ان کے اور بھی ویڈیوز ہم نے ڈالے ہیں تو وہ بھی ضرور چیک کریں، اور عید کے لیے بھی بہت سے بکرے آ رہے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور اپنے فرینڈس کے ساتھ ضرور شیئر کریں۔ تھینکس فار واچنگ فرینڈس۔